کہ बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान का शिकंजा कस दिया गया। ये मुलाकात सिक्योरिटी ऑफिशियल के साथ साफियों की कोई पहली मर्तबा नहीं हुई। ताना है, एक टर्म है कि मौजूदा जो निज़ाम है वो हाइब्रिड निज़ाम है। अब ये जो हाइब्रिड निज़ाम की टर्म है, माजरत के साथ बदकिस्मती से जो हुकूमती मिनिस्टर हैं वो भी इस टर्म को इस्तेमाल करते हैं। रियासत का निज़ाम कैसे चलता है? रियासत का निज़ाम चलता है मुंतखब नुमाइंदों से, लेकिन एक और जिम्मेदारी भी है जिस पर अफवाज पाकिस्तान जो है वफाकी हुकूमत के अहकामात हैं, सूबाई हुकूमत के अहकामात हैं, उन पर कंप्लाई विद करती है। नाज़िर खान साहब मिस्टर नीट एंड क्लीन होने के दावेदार। सुप्रीम कोर्ट ने मुझे सादिक और अमीन डिक्लेयर किया, करार दिया, तो मैं पहला सादिक और अमीन हूं। आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़िर एक खबर तो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुतल्लिक है, और वो खबर है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान का शिकंजा कस दिया गया। लेकिन इस खबर की डिटेल पे आने से पहले जो पिछले दिनों सिक्योरिटी ऑफिशियल्स की साफियों के साथ मुलाकात हुई, अब इस मुलाकात के ऊपर जो डिबेट की जा रही है, ये मुलाकात सिक्योरिटी ऑफिशियल के साथ साफियों की कोई पहली मर्तबा नहीं हुई। ये मुलाकातें पहले भी होती रही हैं। और दूसरा जो नुक्ता है जिस पर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे, वो नाज़रीन एक ताना है, एक टर्म है कि मौजूदा जो निज़ाम है वो हाइब्रिड निज़ाम है। अब ये जो हाइब्रिड निज़ाम की टर्म है, माजरत के साथ बदकिस्मती से जो हुकूमती मिनिस्टर हैं वो भी इस टर्म को इस्तेमाल करते हैं, बल्कि इस टर्म पे बड़ा फख्र भी किया जाता है। लेकिन अगर नाज़रीन हम अगर पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल निज़ाम को देखें तो उसमें जो अफवाज पाकिस्तान है वो आइन के तहत क्रिएट किया गया एक इदारा है। डेफिनेटली अफवाज पाकिस्तान जो है वो हुकूमत का एक मातहती इदारा है। अफवाज पाकिस्तान हुकूमत नहीं है। दूसरी तरफ जो हमने अभी बात की कि फौज जो है वो आइन के तहत बना एक इदारा है, इसकी जिम्मेदारी क्या है? अफवाज पाकिस्तान की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि पाकिस्तान की हिफाजत करनी है। अच्छा, अफवाज पाकिस्तान की जिम्मेदारियों में सिर्फ सरहदों की हिफाजत नहीं है, एक और भी जिम्मेदारी अफवाज पाकिस्तान की अवाम से मुतल्लिक, पाकिस्तान के मफाद से मुतल्लिक। वो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है उस पर आगे चल के मैं डिटेल के साथ बात करूंगा। लेकिन जैसे मैंने कहा कि फौज की जिम्मेदारी मुल्क की हिफाजत करना है। दूसरी तरफ रियासत का निज़ाम कैसे चलता है? रियासत का निज़ाम चलता है मुंतखब नुमाइंदों से, यानी जो अवाम होती है वो इलेक्शन में, इंतखाबात में अपने वोट की पर्ची के जरिए अपने नुमाइंदों को मुंतखब करती है। यहां पे फॉर्म 45, फॉर्म 47 की हम बात नहीं करेंगे, हम एक सिस्टम की बात कर रहे हैं। तो अवाम जब अपने नुमाइंदे मुंतखब कर लेती है तो एक हुकूमत तश्कील पाती है, रियासत की एक मुंतखब हुकूमत तश्कील पाती है, और वही हुकूमत जो है दरअसल रियासत कहलाती है। अब जो हुकूमत है, हुकूमत के अहकामात की अफवाज पाकिस्तान पाबंद होती है। यानी अगर कोई एग्रेशन या कोई जाहरियत या कोई बैरूनी कोई हमले का खतरा है, जाहरियत का खतरा है, तो हुकूमत के अहकामात से, इजाज़त से अफवाज पाकिस्तान जो है मुल्क की सरहदों की हिफाजत करती है। लेकिन एक और जिम्मेदारी भी है जिस पर अफवाज पाकिस्तान जो है वफाकी हुकूमत के अहकामात हैं, सूबाई हुकूमत के अहकामात हैं, उन पर कंप्लाई विद करती है, अवाम के तहफ़्फ़ुज़ को, अवाम के मफाद को यकीनी बनाती है। उसकी मिसाल मैं आपको दे देता हूँ कि कोरोना की वबा जब पूरी दुनिया में आई तो कोरोना से निपटने की जो जिम्मेदारी है वो उस वक्त की हुकूमत ने अफवाज पाकिस्तान के सपोर्ट की थी, और वो काम कोरोना से निपटने का अफवाज पाकिस्तान ने करके दिखाया। लेकिन चलें इस मिसाल को भी आप एक लम्हे के लिए साइड पे रखते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जो अमन-ओ-अमान की सूरत हाल है, जो काउंटर टेररिज्म से मुतल्लिक वहां पे जो इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन चल रहे हैं, जो अमन-ओ-अमान को वहां पे कंट्रोल करना है, यकीनी बनाना है, वहां पर भी इंटरनली जो अफवाज पाकिस्तान है अपनी खिदमात दे रही है, अपने जो जवान हैं उनकी कुर्बानियां पेश कर रही है। और इसी तरीके से अभी जो सैलाब आया पंजाब में, जो कि तारीख के बदतरीन सैलाबों में से
ایک بڑی قدرتی آفت تھی, یعنی بڑی ایک کلائمیٹی تو نہیں کہہ سکتے, مطلب ایک سیلاب آیا اور تاریخ کا ایک بدترین سیلاب تھا. اس میں بھی افواج پاکستان کو جو ہے وہ جو عوام تھے ان کی مدد کے لیے, ان کی جانوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے, حکومت کے مفاد کے لیے, عوام کے مفاد کے لیے فوج کو جو ہے وہاں پہ بلایا گیا. تو یہ ایک دوسری رسپانسبلٹی ہے کہ حکومت کے احکامات پہ فوج جو ہے وہ آتی ہے, اور حکومت کے احکامات پر اگر کوئی قدرتی آفت ہے, کوئی ایمرجنسی ہے, اس میں بھی اپنی جو ذمہ داریاں ہیں, جو خدمات ہیں, وہ خدمات سر انجام دیتی ہیں. لیکن اب فوج کا ناظرین تعلق ہوتا ہے نا کسی حکومت کے ساتھ, آپ ایک لمحے کے لیے صرف فوج نہیں, حکومت کے نیچے بہت سارے ادارے ہوتے ہیں, اور وہ تمام ادارے دراصل اس حکومت کے بازو ہوتے ہیں. اکیلی جو منتخب حکومت ہوتی ہے اگر اقتدار میں آ جائے وہ کچھ نہیں کر سکتی نیچے اگر ادارے اس کو سپورٹ نہ کریں. لیکن اس میں سب سے اہم ادارہ جو ہے افواج پاکستان کا جو ہے وہ گردانا جاتا ہے. اور ماضی میں ہم نے دیکھا کہ آج جس ون پیج کی بات کی جاتی ہے یا ہائبرڈ نظام کی بات کی جاتی ہے, اس کو ہائبرڈ نظام کا نام دینا یا ون پیج کا نام دینا, میرے خیال سے یہ حکومت اور اداروں کے مابین ایک ہم آہنگی ہے. اور جب بھی کسی بھی ملک میں اداروں کے مابین ہارمنی ہو, ہم آہنگی ہو, تو نظام آگے چلتا ہے, وہ ملک آگے بڑھتا ہے. لیکن جب اداروں کے مابین ہم آہنگی نہ ہو, وہاں پہ نفاق موجود ہو, وہاں پہ اختلاف موجود ہو, تو پھر اس ملک میں استحکام نہیں آتا, وہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اور اس کی مثال آپ پاکستان کو لے لیں کہ ماضی میں جب اداروں اور ریاستی یا منتخب حکومت کے مابین اتفاق رائے نہیں تھا, تو پاکستان کا جو سیاسی نظام تھا, آئین کے تحت تشکیل دیا گیا جو سسٹم تھا, وہ مفلوج ہو گیا. اور جب سسٹم مفلوج ہوا تو پاکستان آگے نہیں بڑھ سکا, پاکستان جو ہے وہ وہیں پہ رک گیا. تو اب اگر یہ جس کو ہائبرڈ نظام کہا جا رہا ہے, اگر ریاست, حکومت اور اداروں کے مابین اگر ہارمنی موجود ہے, اتفاق موجود ہے, تو ڈیفینیٹلی اس کا بینیفیشری پاکستان اور پاکستان کے عوام ہیں. اب آتے ہیں جو بانی تحریک انصاف عمران خان سے جڑی جو خبر ہے. ناظرین, خان صاحب مسٹر نیٹ اینڈ کلین ہونے کے دعوے دار, اور پھر مثال اپنے اس آرگومنٹ کی سپورٹ میں سپریم کورٹ کے فیصلے کی دینا کہ سپریم کورٹ نے مجھے صادق اور امین ڈکلیئر کیا, قرار دیا, تو میں پہلا صادق اور امین ہوں. حالانکہ اس سے پہلے بھی کئی صادق اور امین قرار پا چکے ہیں. اب خان صاحب جو آئے تھے توشہ خانہ کے تحائف کے خلاف, عمران خان صاحب کی وزیر اعظم بننے سے پہلے جو تقریریں ہیں وہ ریکارڈ پہ موجود ہیں. لیکن خان صاحب نے اقتدار میں آنے کے بعد توشہ خانہ کے ساتھ یا تحائف کے ساتھ جو کچھ کیا وہ کوئی ڈھکا چھپا نہیں. آج عمران خان کے خلاف پہلے کیس میں تو توشہ خانہ میں خان صاحب کنوکٹ ہو چکے ہیں, لیکن جو دوسرا کیس ہے بانی تحریک انصاف عمران خان کا, جس میں ان کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ بھی ایکیوز ہیں, اس میں آج ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ پروسیکیوشن نے تو اپنے جو گواہان تھے عمران خان کے خلاف اپنے شواہد کو کلوز کر دیا تھا, شہادتوں کو کلوز کر دیا تھا. لیکن عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کی طرف سے جو کوشش کی گئی, جو نیب کے تفتیشی تھے, اس پہ اس پر دو تین دن لگائے گئے جرا کے لیے, اور اس کے بعد جو ایف آئی اے کے تفتیشی تھے اس پر بھی اسی طریقے سے 1 دن لگ گیا, 2 دن لگ گیا. لیکن عمران خان صاحب کے وکیل کوسین فیصل مفتی کی جانب سے جرا کا پروسیس مکمل نہیں ہو رہا تھا. تو جج صاحب نے آخری سماعت پہ جو آرڈر کیا تھا اس میں کہا تھا کہ اب روزانہ کی بنیاد پہ سماعت چلے گی. عمران خان صاحب کے وکیل نے کسی میڈیکل سرٹیفکیٹ کی بجائے اپنی التوا کی درخواست بھجوائی ہے, تو اس کو ہم انٹرٹین کرتے ہیں, لیکن آئندہ التوا نہیں دیا جائے گا. تو جج صاحب کا وہ جو آخری سماعت کا آرڈر تھا وہ کام کر گیا, اور آج عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم وہاں پہ پیش ہوئی, کوسین مفتی صاحب پیش ہوئے, اور آج کی چند گھنٹوں کی عدالتی کارروائی میں عمران خان کے خلاف جو توشہ خانہ 2 کا کیس ہے, بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف جو توشہ خانہ 2 کا کیس ہے, اس میں آج جرا کا پروسیس مکمل ہو گیا ہے. اب گواہوں کی طلبی کا معاملہ یہاں پہ اختتام پذیر ہوا, اور عدالت کی طرف سے جج شاہ رخ انجمن کی طرف سے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کو سیکشن 342 کا سوال نامہ فراہم کر دیا گیا ہے تحریری طور پہ, اور آرڈر یہ کیا گیا ہے کہ 8 اکتوبر کو, یعنی 2 دن کے وقفے کے بعد, آج 6 اکتوبر ہے, کل 7 ہے,
اور پرسوں جو ہے وہ 8 ہے، تو آج اور کل کے دن کا وقفہ ڈال کے 8 اکتوبر کو جو ہے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ یہ سوال پڑھ لیں، آپ بتائیں کہ ان سوالوں کی روشنی میں جو کیس آپ کے خلاف پروسیکیوشن نے بنایا ہے توشہ خانہ 2 کا، اور اس میں جو آپ کو چارج شیٹ کیا گیا ہے، چارج شیٹ میں آپ پہ لگے جو الزامات ہیں، ان الزامات کے جواب میں آپ کا دفاع کیا ہے، آپ کے خلاف یہ کیس کیوں بنایا گیا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے اب سیکشن 342 کا اور بشرا بی بی صاحب نے بھی سیکشن 342 کا اپنا بیان قلم بند کروانا ہے، اپنا جواب دینا ہے تحریری طور پہ۔ تو دیکھتے ہیں، بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے جو پروسیکیوشن کا دعویٰ ہے کہ بڑا سٹرونگ کیس ہے، اوپن اینڈ شٹ کیس ہے عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف، تو اس کے اس دعوے کو لے کے اگر یہ کہا جائے کہ عمران خان کے خلاف اس کیس میں بھی شکنجہ جو ہے وہ کس دیا گیا ہے، تو یہ میرے خیال سے ناظرین غلط نہ ہوگا۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔